ईरान अमेरिका जो तनाज़ा है बड़ा हसास ये मामला है, इस पर भी भारत को नज़रअंदाज किया गया है। तो हम तो ये भी कह सकते हैं कि फिर के ये इसके कमज़ोर सालिसी की हैसियत को ज़ाहिर करता है, क्योंकि हमने देखा है कि वो बड़ा इस बात का दावेदार भी रहा है कि अमेरिका के साथ उसके ताल्लुकात बड़े अच्छे हैं या दूसरे ममालिक जो हैं उसके साथ उसके ताल्लुकात बड़े अच्छे हैं, लेकिन यहाँ पर आके उसकी कमज़ोर सालिसी की हैसियत जो है वो शो कर देती है, क्योंकि उसको इन मामला से दूर रखा जा रहा है। देखें जी, यही तो गुस्सा है जयशंकर साहब को। अब देखें, जो गुस्सा है उनको समझना चाहिए। वो तो बहुत कोना मशक डिप्लोमेट हैं कि जब आप जिस जगह पे जोग्राफिकली और फिजिकली सिचुएटेड हैं, आप उसका हिस्सा होते हैं। आप हिस्सा हैं ग्लोबल साउथ का। आप अपने आप को अलाइन करते हैं नॉर्थ के साथ और वेस्ट के साथ, और आप किसी भी ग्लोबल साउथ की जो एस्पायरेशंस हैं या इशू हैं उनके अंदर आप पार्टिसिपेट नहीं करते। तो फिर यही इसी वजह से आप पहले पूरे ग्लोबल साउथ में इररिलेवेंट हुए और फिर आप रीजन में भी इररिलेवेंट हो गए हैं, क्योंकि ना आपने बहुत अरसा 40 साल रशिया के यूएसएसआर के आप एलाई रहे, लेकिन फिर आपने उसको छोड़ के अमेरिकन के एलाई बन गए। तो आप इस वक्त रशिया भी आपके साथ वो रिलेशन नहीं है, चाइना के भी आपके साथ वो रिलेशन नहीं है। चाइना के साथ तो आपका ये मामला चल रहे हैं, और फिर रीजन के अंदर जितनी सारी कंट्री हैं उनको आप हेजेमोनिकली कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, तो वो भी नाराज हैं। एक मुल्क है जिसको आपने कोशिश की और कभी भी नहीं कर सकते, वो पाकिस्तान है, तो वो भी आपको खटकता है, उसको आप मुख्तलिफ और प्रॉब्लम्स में डालने की कोशिश करते हैं, तो आप रीजन से भी आउट हो चुके हैं। इसीलिए जब ये तो वेस्ट एशिया का मामला है, और वेस्ट एशिया में इन्हीं सारी रीजनल कंट्रीज का ये इशू था। तो जब ये इशू हुआ तो जाहिर है क्योंकि आप रेलेवेंट नहीं थे, तो ना किसी ने आपसे पूछा, ना आपको इन्वॉल्व किया, ना आपकी से है, ना आप अब चाइना को कह सकते हैं कुछ, ना आप रशिया को कह सकते हैं, ना आप ईरान को कह सकते हैं, ना पाकिस्तान को कह सकते हैं। तो अब वो मुल्क जो इन सब से बात कर सकता है, यानी जो पाकिस्तान है, डेफिनेटली वो एक प्रोमिनेंट उसकी पोजीशन हो गई है, और उसने पहले भी ये स्टेबलाइज करके दिखाया है रीजनल इशू। जो पहले ईरान का था इसराइल के साथ, जो 12 डेज वॉर हुई थी, तो इसीलिए अब जाहिर है पाकिस्तान को परसू किया जा रहा है, पाकिस्तान के गुड ऑफिसेस यूज करने की कोशिश की जा रही है। तो यही उनको प्रॉब्लम है, जिसके ऊपर उन्होंने बहुत ही गैर महज़ब लैंग्वेज में जो है अपने इजलास के अंदर भी बातें की हैं पाकिस्तान के बारे में भी और जनरली भी। तो ये दैट इज द इशू जी, और उनकी इररिलेवेंट हो चुके थे, और अब उनको ये ख्याल आ रहा है कि जी ये हम जो है रीजन से भी आउट हो गए हैं, हम ग्लोबल साउथ से भी आउट हो गए हैं, और हमें जो है वो इम्पोर्टेंस नहीं दी जा रही। हालांकि ये तो हमारा काम था, ये तो हमारी जगह बनती थी, हमें करना चाहिए। तो अभी सब अब जरा सिचुएशन वाज़े कीजिएगा, भारत की इस वक्त क्या पोजीशन बनती है, उसकी खारिजा पॉलिसी कहाँ पे खड़ी है? जी देखिए, भारत की इस वक्त जो खारिजा पॉलिसी है, जिसको वो आप कह रही थी स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी कहते थे, वो नॉन अलाइनमेंट कहते थे, और वो एक अनपार्टिसन डिप्लोमेटिक वेंचर्स कहते थे, जो वो मुख्तलिफ मुल्कों में लेते हैं और उनके थ्रू वो मनूवर करते हैं, वो इस वक्त सिर्फ सारी की सारी वेस्ट के साथ और पर्टिकुलरली यूएसए के साथ खड़ी है। तो उसने बहुत डिसाइड कर दिया है कि वो जो भी ग्लोबल इश्यूज हैं उसमें वो किसके साथ खड़ा होगा, और वो डेफिनेटली अमेरिका के साथ है और इसराइल के साथ है। अगर आप रीजनल कॉन्टेक्स्ट में वेस्ट एशिया में और मिडिल ईस्ट में देखें तो वो तो बहुत क्लियर कर दिया। इसी वजह से जी बात इवन अब इंडिया में आवाजें उठ रही हैं कि जो हम इंडिया में लोग कह रहे हैं कि हम आइसोलेट हो रहे हैं, और पाकिस्तान की अभी जो शशि थरूर ने भी पाकिस्तान की डिप्लोमेसी की तारीफ की 2 दिन पहले, और कहा कि पाकिस्तान ने बहुत अच्छे अपने डिप्लोमेटिक कार्ड्स जो हैं वो प्ले किए हैं, और इंडिया जो है उसके बरक्स बिल्कुल जो है वो आइसोलेट होता जा रहा है। और उसने उनका मीनिंग देयर बाय कि ये किसी जमाने में इंडिया था जो कि अनपार्टिसन लोग उसको लेते थे और डिफरेंट जो डिप्लोमेटिक दुनिया के वेंचर्स हैं उसमें वो शामिल होता था। तो अब वो बिल्कुल ही चीज, जब आप सिर्फ एक पोल का हिस्सा बन गए हैं, जबकि दुनिया जो है, आप खुद कहते हैं कि मल्टीपोलर है, जयशंकर साहब जगह जगह कहते हैं कि दुनिया मल्टीपोलर बन गई है और हम एक पोल हैं, बल्कि वो तो ये कहते हैं कि दुनिया मल्टीप्लेक्स में कन्वर्ट हो गई है। यानी उसमें जो पोलर जो पॉलिटिकल इश्यूज हैं उसके साथ साथ इवन जो नॉन स्टेट रिलेटेड जो फाइनेंशियल चीजें हैं, जो टेक्नोलॉजी की ट्रांसफर है, वो भी बीच में आ जाए तो आप उसको मल्टीप्लेक्स कहते हैं। तो वो तो कहते हैं कि जी हम मल्टीप्लेक्स बन गए, लेकिन आपका जो आउटवर्ड मैनिफेस्टेशन है आपकी स्टेट क्राफ्ट की, वो तो एक पोल के साथ आप खड़े। तो इसलिए ये डायकोटमी है जी, क्योंकि आपको समझ नहीं आ रहा कि आप क्या, बहुत कंफ्यूजन है, जिसने सोसाइटी को कंफ्यूज किया हुआ है, जो इंटरनली सोसाइटी के सिस्टम्स को कंफ्यूज कर रहे हैं। फिर जो आपकी स्ट्रेंथ थी इंडिया की सबसे बड़ी, वो उसका डायस्पोरा था, और पर्टिकुलरली वो डायस्पोरा जो अमेरिका के अंदर है और यूरोप के अंदर है। अब उस डायस्पोरा के अंदर भी प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, उन मुल्कों के अंदर भी प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, और प्लस आपने जो वो सिटीजन एक्ट पास किया है कि जिसमें आप किसी को भी डिक्लेयर कर सकते हैं कि कोई इंडिया का सिटीजन है या नहीं, उसके थ्रू
اب جو آؤٹلیٹس ہیں جو باہر رہتے ہیں ان کو بھی پریشرائز کیا جاتا ہے کہ وہ کمپلائی کریں اسٹیٹ کے نیریٹو کے ساتھ. اگر وہ نہیں کرتے تو پیچھے ان کے رشتہ داروں کو تنگ کیا جاتا ہے. ان کو ایون یہاں تک کہا جاتا ہے کہ آپ کی جو نیشنلٹی جو ہے وہ اس کو اس ایکٹ کے تحت اس کو بھی چیلنج کیا جائے گا. تو جو اسٹیٹ ہے جی بہت وہ رائٹ پہ چلی گئی ہے اور اس کی وجہ سے یہ ساری مینیفیسٹیشن ہے جو انٹرنلی بھی نظر آ رہی ہے اور ایکسٹرنلی بھی نظر آ رہی ہے. ٹھیک ہے, ساتھ ہی موجود ہی رہیے گا. ابھی ہمیں ڈاکٹر ماریہ سلطان صاحبہ نے اور ڈاکٹر مریم فاطمہ صاحبہ نے بھی جوائن کیا ہے. ماریہ صاحبہ, آپ دونوں کا پہلے بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے سما کے لیے وقت نکالا. ماریہ صاحبہ, آپ کہیے گا کہ جے شنکر کی جانب سے جو حالیہ بیانات دیے جا رہے ہیں یا جو بھارت کی اس وقت پوزیشن ہے یا وہ ہمیں جس قدر مایوسی کا شکار دکھائی دے رہا ہے تبھی جو ہے نا اس طرح کے بیانات جاری کیے جاتے ہیں, سمجھتی ہیں کہ بھارت اپنی سفارتی ناکامیوں کی وجہ سے اس طرح کے جارحانہ بیان دے رہا ہے یا پھر جارحانہ بیانات میں اپنی سفارتی ناکامی کو چھپانے کی کوشش کر رہا ہے؟ انہوں نے ایک طرح سے ایک اسٹریٹجک انویسٹمنٹ کی تھی امریکہ کے اندر, اسرائیل کے اندر, یو اے ای کے اندر, وہ ساری کی ساری بیک فائر کر کے مشرق وسطیٰ میں ان کو ایک بہت بڑی اور ایک خلیجی طاقت بنانے میں. نہ تو وہ دفاعی اعتبار سے وہاں موجود ہیں, نہ ہی وہ اب ڈائسپورا کے پوائنٹ آف ویو سے ٹرسٹ کیے جائیں گے, اور نہ ہی کوئی ان کو سمجھ رہا ہے کہ وہ اس قابل ہیں کہ وہ کسی قسم کا کوئی رول بتا سکتے ہیں, کیونکہ ان کی جو ڈائسپورا ہے انہوں نے اسرائیلی انٹیلیجنس کے لیے نہ صرف ایران کے اندر کام کیا, انہوں نے سعودی عربیہ کے اندر جو ہے وہ مختلف قسم کی جو اینٹی اسٹیٹ ایکٹیویٹیز ہیں اس میں پائے گئے, جہاں ارمکو کے اوپر ایک جو پلان تھا اس کے اندر انڈین نیشنلز موجود تھے. اسی طرح جو قطر کے اندر اسرائیل کے لیے انٹیلیجنس فراہم کرتے رہے اس کے اندر انڈین نیوی کے آفیسرز موجود تھے اور بعد میں جن کو جو ہے سزائے موت بھی ہوئی. تو یہ ایک طرح سے ایک وضاحت ہے کہ نہ صرف ہندوستان ایک سیکنڈ ٹیئر پاور کے طور پہ مشرق وسطیٰ میں دیکھا جا رہا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ان کا فٹ پرنٹ تھا سروس انڈسٹری میں, سٹیزن امینڈمنٹ ایکٹ کی جو بات ہو رہی تھی وہ بالکل درست ہے. تو اس کے بعد یہ تمام چیزیں خلیجی جتنے بھی ممالک ہیں, چاہے وہ ایران ہے چاہے وہ مشرق وسطیٰ کے باقی ممالک ہیں, وہ ان کی کمبینیشن انڈرسٹینڈنگ سے نہیں نکلے گی. دوسری طرف امریکہ کے ساتھ جو ان کے تعلقات رہے ہیں پاکستان کی میں جنگ کے بعد, وہ جو سٹینس لیتے رہے ہیں اس سے بھی ان کو ایک نیگیٹو امپیکٹ ہوا. چوتھی طرف جو انہوں نے ایران کی شپ جو ہے جو وہ سری لنکا کے پانی میں تھی جو انڈیا کے اندر ایکسرسائز کر رہی تھی, اس کو جو جس طرح انہوں نے جو ہے ٹارگٹ کروایا ہے, یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو مشرق وسطیٰ کے ممالک نہیں بھولیں گے. اب ایسی صورتحال میں آپ مجھے بتائیں کہ نہ ان کے پاس امریکہ کا ٹرسٹ ہے, نہ ان کے پاس ایران کا ٹرسٹ موجود ہے, نہ ان کے پاس سعودی عربیہ کا ٹرسٹ موجود ہے, تو ان کے پاس پیچھے کون رہ جاتا ہے؟ یو اے ای اور اسرائیل. اور اگر یو اے ای اور اسرائیل جو ہیں ان کو ایک ریاست کے طور پہ دیکھتے ہیں تو وہ کیا دیکھ سکتے ہیں؟ کیا ان کا کوئی دفاعی سسٹم ایسا موجود ہے؟ انڈیا نے امریکہ کے ساتھ جو یو ایس ڈیفینس فریم ورک ایگریمنٹ تھا اس کے تحت ڈرونز بنانے تھے, وہ اپنی چلاکیوں میں اس جگہ پہ پہنچے ہی نہیں کہ جہاں جو ڈی ٹی ٹی آئے ہے اس سے جو ہے ایک پروڈکشن سائیکل شروع ہوتا. تو اس وقت نہ ان کی کوئی ڈیفینسو اسٹریٹجی کے پوائنٹ آف ویو سے وہ کوئی کردار ادا کر سکتے ہیں, نہ اوفینسو کے لحاظ سے, نہ ڈائسپورا کے لحاظ سے, اور اس سے بھی بڑھ کر جو انہوں نے سچویشن دیکھی ہے جہاں انہوں نے انڈیا کے لیے جو ہے ایران نے اپنا شپ آئل کا دیا ہے, تو انہوں نے وہ پیسے جو ہے ایران کو یوان میں دیے ہیں وہاں سے گزرنے کے لیے. اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے اسٹریٹجکلی امریکہ کی جو پوزیشن تھی, امریکہ کے وہ ڈیفینس پارٹنر ہیں, اس کے بھی خلاف چلیں. تو ایک طرح سے ایک بہت بڑا اسٹریٹجک ریسیٹ ہوا ہے انڈیا کے لیے مشرق وسطیٰ سے, اور اس کا جو امپیکٹ ہے وہ اس جنگ کے بعد واضح ہوگا. جس طرح سے ماریہ صاحبہ آپ نے ناکامیاں گنوا دی ہیں, مریم صاحبہ میں آپ کی طرف آؤں گی. جس طرح سے ڈاکٹر ماریہ صاحبہ بھی بتا رہی ہیں کہ کس محاذ پر بھارت کو منہ کی کھانا پڑی, شکست کا سامنا کرنا پڑا, کتنی بڑی بڑی ناکامیاں جو ہیں وہ اس کا مقدر ٹھہری ہیں. پاکستان نے اس کو ہر محاذ پر ناکام ٹھہرایا, شکست سے دوچار کیا ہے. ایسے میں آ کے اس طرح کے بیانات تو بنتے ہیں, ایک مخبوط الذہن شخص اس طرح کے بیانات دے سکتا ہے, جس کی حالت بہتر ہو وہ تو اس طرح کے بیانات نہیں دے سکتا. کیا کہتی ہیں؟ بہت شکریہ مجھے اپنے چینل پہ انوائٹ کرنے کے لیے. سب سے پہلے ہمیں بنیادی طور پر دیکھنا ہوگا مسٹر جے شنکر صاحب کی جو ڈپلومیسی ہے آج تک جو رہی ہے, اس کے جو آپ ریسنٹ ٹائمز میں جس طرح میڈم ماریہ نے بتایا یا جو دوسرے بھی ہماری ڈسکشنز ہو رہی ہیں آج کل, آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو بی جے پی کی گورنمنٹ ہے اور ان کی جو رائٹ ونگ پالیٹکس ہے, اور وہ پالیٹکس جو ہے ان کی فارن پالیسی کے اندر بہت زیادہ مینیفیسٹ ہے. اس کا آؤٹ کم یہ ہے کہ آج انڈیا جو ہے اسٹریٹجیکلی اور ڈپلومیٹکلی
وہ تنہا ہوا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ دیر از اے سارٹ آف اے فرسٹریشن دیٹ وی کین سی امانگسٹ دا انڈین اسٹیبلشمنٹ اینڈ دیئر پولیٹیکل ایلیٹس ایز ویل. تو اب آپ اس فرسٹریشن کو اگر دیکھیں تو وہ پاکستان چونکہ آئسولیٹڈ رکھا انہوں نے پاکستان کو FATF کی گرے لسٹ پہ لانے کے لیے. لوگ جو ہے فالس IP ایڈریسز سے جو ہے ہمیشہ اسپائک کرتے تھے, فیک نیوز پاکستان کے بارے میں, اس کو ٹیررزم کے ساتھ لنک کرتے رہے. تو وہ جو ساری 2-2.5 جو ڈیکیڈز ہیں ان کی جو ایک محنت ہے, اور خاص طور پر BJP گورنمنٹ کا شدید پاکستان کے لیے ایک آئسولیشنسٹ جو ایک ان کی پالیسی رہی ہے, اس کی ناکامی ابھی ریسنٹ میں جو ہمیں ٹائمز میں جو فرسٹریشن نظر آتی ہے مسٹر جے شنکر صاحب کے باڈی لینگویج, ان کے جو الفاظ کا چناؤ ہے ان ڈپلومیٹک اور ایگریسو لینگویج میں جس کو کہوں گی, جس میں انہوں نے پاکستان کے لیے بہت ایک ان ایکسیپٹیبل قسم کے جو ہے الفاظ کا استعمال کیا. اس سے سمجھ میں آتی ہے کہ بیسیکلی انڈین ڈپلومیسی ہیز بین کارنرڈ, اور وہ خود ہی اپنے ہی بنائے ہوئے ایک شدید رائٹ ونگ ریٹورک کے ساتھ جو ہے وہ کولائڈ کر گئی ہے. اب اگر ہم دیکھیں تو بجائے اس کے کہ وہ پاکستان کی ڈپلومیسی کو کنسٹرکٹیو سمجھیں, پاکستان کی ڈپلومیسی کو پریگمیٹک سمجھیں, انہوں نے پاکستان کے لیے ایک ایسا نیگیٹو ورڈ یوز کیا جو کہ پیجوریٹو لینگویج ہے, اس کو ہم ڈپلومیٹک سٹائل کی الفاظ نہیں کہتے. تو مجھے یہ سمجھ میں آتی ہے کہ مسٹر جے شنکر صاحب جو ہیں وہ ایک بہت ہی چھوٹے قد کے جو ہے وہ انسان ہیں, اور ان کو جو ہے انڈیا جو ایک ڈیموکریٹک کنٹری تھی, ایک انکلوسیو جو ہے ان کی ایک سوسائٹی ہوتی تھی, اس کے اندر انہوں نے ایک بہت زیادہ ایک ہندو پرست ذہنیت کو جو ہے انہوں نے اس آفس میں رکھ دیا ہے, جس نے انڈیا کے جو سیکولرزم کا جو ایک نوشن تھا ہمیشہ, جس کے اوپر ان کی کانسٹیٹیوشنلزم تھی, جس کے اوپر ان کی پوری پالیٹکس اور پالیٹی جو ہے وہ اسٹیبلش تھی, انہوں نے اس کو رول بیک کر دیا. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ ڈاکٹر مریم فاطمہ صاحبہ, ڈاکٹر ماریہ سلطان صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں, اور عابد لطیف صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور اس پر گفتگو کر رہے تھے. آپ سب کا بہت شکریہ.